رحیم یاسان اور اس سے ملحقہ اجزاء کے طلبہ کے لیے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا خصوصی موقع ہے۔ خواجہ فرید یونیورسٹی نے ایڈمیشن فال 2019 کا اعلان کر دیا۔ پھر بات کریں گے عاصم صدیق سے، عاصم بتائیے گا۔ جی، طلبہ کے لیے ایک اپرچونٹی آئی ہے کہ اگر وہ انجینئر بننا چاہتے ہیں، بزنس کی ڈگری حاصل کرنا چاہتے ہیں یا ہائر ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے خواجہ فرید یونیورسٹی کی جانب سے ایڈمیشن فال 2019 کا انعقاد کر دیا گیا ہے۔ اس کے ایڈمیشن اسٹارٹ کر دیا گیا، جو اسٹوڈنٹس جو ہے اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، کتنے پروگرامس میں یہ ایڈمیشنس لے سکتے ہیں اسٹوڈنٹس، اور پی ایچ ڈی لیول پر اور ایم فل کے لیول پر کیا کیا پروگرامس ہیں جس میں ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے بھی اسٹوڈنٹس یہاں سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ جی، فال 2019 کے لیے خواجہ فرید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی میں ایڈمیشنز پروسیس شروع ہو گیا ہے۔ یونیورسٹی مور دین 90 پروگرامز آفر کر رہی ہے، جس میں 55 پروگرامز بیچلرز لیول پہ ہیں، 35 جو ہیں وہ ایم ایس ایم فل لیول کے ہیں، اس کے علاوہ 7 پی ایچ ڈی پروگرامز ہیں۔ خاص بات اس سال یہ ہے کہ جو بیچلرز میں داخلے ہیں وہ فرسٹ ایئر کے رزلٹ کی بیسس پہ دیے جا رہے ہیں۔ تو میں تمام اسٹوڈنٹس سے درخواست کروں گا کہ جو اس وقت اپنے سیکنڈ ایئر کے امتحانات میں اپیئر ہو رہے ہیں کہ وہ یونیورسٹی کی ویب سائٹ وزٹ کریں، اور جو ایک وائڈ ورائٹی آف پروگرامز ہیں جس میں انجینئرنگ کے پروگرامز ہیں، سول انجینئرنگ، کیمیکل، میکینیکل، الیکٹریکل، کمپیوٹر، ایگریکلچر انجینئرنگ، اس کے علاوہ مینجمنٹ سائنسز کے پروگرامز ہیں، پھر سائنسز کے فزکس، کیمسٹری، میتھمیٹکس، کمپیوٹر سائنس، سافٹ ویئر انجینئرنگ، انفارمیشن ٹیکنالوجی، انفارمیشن سیکیورٹی، فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ہیومن نیوٹریشن، میڈیا اسٹڈیز، تو ایک ہر طرح کا شوق رکھنے والے بچے کے لیے خواجہ فرید میں ایک اچھا بیچلرز لیول کا پروگرام آفر کیا جا رہا ہے، جس سے اس کو ایک اچھی ایجوکیشن ملے گی، اس کی گرومنگ، کیریئر ڈیولپمنٹ ہم کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی وہ ایک بہت ہی ویلیوبل سٹیزن اور ہیومن ریسورس کے طور پہ ہمارے معاشرے کی ترقی اور ڈیولپمنٹ کے لیے کام کر سکے گا۔ بالکل ایسے ہی ہے کہ جو تعلیم ہے یہی معاشرے میں بہتر کردار ادا کرنے کے حوالے سے تربیت بھی کرتی ہے، اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے خواجہ فرید یونیورسٹی کی جانب سے اپنے بیچلرز پروگرامز، ایم ایس، ایم فل اور پی ایچ ڈی لیول کے پروگرامز کا انعقاد کر دیا گیا ہے۔ جن اسٹوڈنٹس نے ایڈمیشن لینے ہیں وہ خواجہ فرید یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں، اور یہ رحیم یار خان کی سب سے بڑی یونیورسٹی ہے۔ اس یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینے کے لیے نہ صرف رحیم یار خان بلکہ اس سے متصل اضلاع کے طلباء کے لیے بھی بڑی بہت بڑی اپرچونٹی ہے کہ وہ اپنی تعلیم جاری رکھنے کے لیے، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے، پروفیشنل ڈگری حاصل کرنے کے لیے اس یونیورسٹی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔